मौलाना शमसुद्दीन के तमाम बयानात और डेली दर्स कुरान को सुनने के लिए मौलाना शमसुद्दीन यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करें और साथ में बेल के आइकन को लाजमी दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आपको मिलती रहे। फतह मक्का जो है ये सन 8 हिजरी रमज़ान में हुआ। आज 21 रमज़ान है और 20 रमज़ान को जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो मक्का के अंदर फौज के साथ आप दाखिल हो रहे थे। कुदैद के मुकाम तक आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना से कुदैद के मुकाम तक आप रोजे रखते आए, सहाबा किराम भी रोजे। और कुदैद के मुकाम पर जब पहुंचे असर का वक्त था, बाद हजरात को देखा कि प्यास की वजह से परेशान है। अब असर के बाद थोड़ा सा टाइम होता है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, बिलाल पानी लाओ। पानी लाए। पानी की करना आपने, उन्हें तो यही समझा चेहरे पर आपने हाथ डबोकर चेहरे पर लगाना होगा, गर्मी का मौसम जो है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया सबके सामने, फरमाया देखो मैं रोजा खोल रहा हूं, अल्लाह का हुक्म आ गया, अल्लाह ने फरमा दिया है। अब जितने थे मजमे के अंदर फौरन सब ने इसी तरह ही रोजे को खोल दिया। मुशक्कत के साथ रखते चले आए, कुदैद के मुकाम पर पहुंचे। आपने फरमाया भी 2 दिन के बाद दुश्मन का सामना है, इसलिए अल्लाह की तरफ से तुम्हें रोजे के बारे में छुट्टी मिल गई कि रोजा छोड़ दो। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रोजा छोड़ दिया। 20 रमजान को जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का लश्कर 10,000 का लश्कर मक्का मुकरमा की मुख्तलिफ जानबों से दाखिल हुआ। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो पहले छत्ता बाजार था, वादी हजून, मस्जिद जिन, आसान अब समझना है, शाह अब्दुल्ला वाला गेट, ये शाह अब्दुल्ला वाली जानिब जो है यही हुजून का इलाका है। और इसी के बाहर निकलकर थोड़े से फासले पर मस्जिद जिन है और ये वादी जो है वादी हुजून कहलाती है। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वादी हुजून जो है उसमें आपने हुक्म दे रखा था हज़रत ज़ुबैर जिनके हाथ में झंडा था कि वहां वादी हुजून के अंदर झंडा गाड़ दो और फिर मेरे पहुंचने का इंतजार करो, फिर आगे बढ़ेंगे। हज़रत ज़ुबैर ने इसी तरह किया। ये 10,000 का लश्कर मुख्तलिफ अतराफ से दाखिल हुआ। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मुहाजिरीन और अंसार के मुंतखब जो लोग थे उनके जलों के अंदर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में दाखिल हुए। और मक्का में दाखिले के वक्त आपकी कैफियत क्या थी? सीरत की किताबों में और मुफस्सिरीन ने अपनी तफसीरों के अंदर ये बात लिखी। जनाब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब वादी हजून से आगे बढ़े, अब बिल्कुल काबा करीब आ गया, थोड़े से फासले पर काबा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दाखिल हुए, आप अपनी ऊंटनी पर सवार थे और खौद आपने पहना हुआ था। आपके सर मुबारक पर खौद था, फौजी लिबास में थे। खौद आपके सर मुबारक पर था जिससे आंखें नजर आती। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम उस फौजी लिबास के अंदर अल्लाह की बारगाह के अंदर इतने झुके हुए थे, जुबान पर यह आयत थी, जा अल हक व ज़ाक़ल बातिल इन्नल बातिल काना ज़हूक़ा। हक आ गया और बातिल दुम दबाकर भाग गया, और बातिल जो है दुम दबाकर भागने वाला है। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का सर मुबारक इस कदर झुका हुआ था कि पालान की लकड़ी से यूं लग रहा था, इतना झुका हुआ था। जिस हुक्मरान को
اتنے بڑے لشکر کے ساتھ کسی جگہ پر غلبہ مل جائے تو وہ تو پتہ نہیں خون کی ندیاں بہا دیتے ہیں، لیکن اللہ کے رسول کا غلبہ چونکہ اللہ کے دین کی خاطر تھا، کلمہ حق کی خاطر تھا، اس لیے جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا جو دستہ تھا اس کے ساتھ بھی کسی کا مقابلہ نہیں ہوا۔ حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ مسفلہ کی طرف سے جدھر باب عبدالعزیز ہے اس جانب سے آپ داخل ہوئے، خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ اپنے دستے کے ساتھ، اور ادھر ہی امکان تھا کہ کوئی شرارتی لوگ جو ہے وہ شرارت کریں گے، چانچہ خندمہ کے مقام پر مڈ بھیڑ ہو گئی، 2 صحابی شہید ہوئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے داخل ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم پہنچے مطاف کے اندر، مطاف کے آپ بت کی طرف یوں چھڑی سے اشارہ کرتے تھے، آپ کے ہاتھ میں چھڑی تھی، چھڑی سے اشارہ کرتے جاتے، بت اندھے منہ گرتے جاتے تھے، یوں چھڑی سے اشارہ۔ مطاف کے اندر بھی بت تھے جگہ جگہ گڑے ہوئے، ان سب کو بھی گرا دیا گیا۔ بیت اللہ کی چھت پر بت تھا حبل، اس کو بھی گرا دیا گیا اور توڑ دیا گیا۔ اسی طرح بیت اللہ کے اندر بت تھے، ان بتوں کو بھی توڑ دیا گیا۔ حضرت اسماعیل، حضرت ابراہیم علیہ السلام کے بت بھی تھے، ان کے ہاتھ میں جوئے کے تیر دیے ہوئے تھے۔ صفا مروہ پر بھی بت تھے، وہ سارے بت جو ہیں آپ نے، اور جو تصویریں بنی ہوئی تھی بیت اللہ کی دیواروں پر، ان تصویروں کو بھی مٹوایا۔ تو اس کے بعد آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ شریف کے اندر داخل ہو کر آپ نے نماز ادا فرمائی، 2 رکعت نماز۔ بیت اللہ کے 3 ستون تھے اس وقت، 5 ستون تھے، ایک صف کے اندر 3 ستون تھے، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے وہ دائیں طرف 2 ستون تھے، بائیں طرف 1 ستون تھا، یعنی گویا دروازے کے بالکل سامنے قریب ہو کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے نماز جو ہے وہ ادا فرمائی، کیونکہ وہاں تو ہر طرف ہی قبلہ ہے۔ بیت اللہ کے اندر جو نماز پڑھے گا تو جدھر بھی رخ کر لے گا ادھر قبلہ ہی ہے۔ تو جناب رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جب یہ ادا فرما لیے 2 رکعتیں، تو اس کے بعد آپ تشریف لائے، باہر تشریف لائے، اور باہر تشریف لا کر آپ صلی اللہ علیہ وسلم بیت اللہ کے یوں چوکھٹ کو ایک ہاتھ سے اور دوسری چوکھٹ کو دوسرے ہاتھ سے یوں سہارا لیا، اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم چوکھٹ پر کھڑے ہو گئے، اور پھر وہ مشہور خطبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا۔ مکہ والے بہت بڑی تعداد کے اندر مطاف کے اندر جمع ہو چکے تھے، اور اب وہ اگر کوئی بادشاہ ہوتا تو اس طرح دشمن جس نے 20 سال تک پریشان کیا، 20 سال تک دن رات آپ کو اور آپ کے ساتھیوں کو قتل اور اس کے علاوہ جلا وطن اور پتہ نہیں کیا کیا تکالیف پہنچائیں، وہ ساری تکالیف آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے ان لوگوں کے بھی سامنے تھی، ان لوگوں کے بھی سامنے تھی۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس وقت سوال فرمایا، اے قریش، اللہ نے جاہلیت کی ساری تمہاری تکبر اور نخوت کو ختم کر دیا، فرمایا بتاؤ آج میں تم سے کیا سلوک کرنے والا ہوں، کیا سلوک کرنے والا ہوں؟ کہنے لگے آپ نیک بھائی اور نیک بھائی کے بیٹے ہیں، آپ سے خیر ہی کی توقع ہے۔ آپ نے فرمایا لا تثریب علیکم اليوم، آج کے دن تم سے کوئی بدلہ نہیں لیا جائے گا، اللہ تمہیں بھی بخشے اور مجھے بھی بخش دے۔ تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم یہ اس فاتح کا داخلہ ہے جن کو اللہ تعالیٰ نے سارے انبیاء کا سردار بنایا ہے،
ان کا داخلہ مکہ کے اندر آپ کی خواہش یہی تھی کہ ایسا پرامن داخلہ ہو مکہ کے اندر کہ ذرا برابر بھی خون نہ بہایا جائے، ایک ٹیکے کے برابر بھی خون نہ بہایا جائے۔ تو چنانچہ سوائے اس کے کہ وہ جو 2 صحابہ شہید ہوئے اور 13 آدمی مشرکین کے حضرت خالد بن ولید کے مقابلے میں مارے گئے، اس کے علاوہ بیت اللہ مکہ مکرمہ کے اندر داخلے کے لیے کوئی خون نہیں بہایا گیا، ایسا امن سے داخلہ ہوا۔